لیکس پر تحریک انصاف کو کامیابی ملی ہے. سپریم کورٹ نے درخواست پر اعتراضات ختم کر دیے ہیں. چیف جسٹس نے اپیلوں کی سماعت اپنے چیمبر میں کی. پی ٹی آئی کی جانب سے حامد خان اور جماعت اسلامی کی جانب سے اسد منظور بٹ نے دلائل دیے. عدالت کی جانب سے بتایا گیا کہ درخواست کے قابل سماعت ہونے سے متعلق معاملے کا کھلی عدالت میں جائزہ لیں گے. پاناما لیکس کے خلاف پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کی جانب سے دائر درخواستوں پر رجسٹرار سپریم کورٹ نے اعتراضات لگائے تھے. ان دلائل کی روشنی میں یہ کہا کہ ہم ان اعتراضات کو ہم ہٹا دیتے ہیں, اپیل منظور کرتے ہیں اور کیس کو ہم بینچ کے سامنے لگائیں گے, اور اگر وہاں کوئی بات ہوئی مینٹینیبلٹی تو وہاں بحث کی جا سکتی. تحریک انصاف کے رہنما اور قانون دان حامد خان نے اپیل دائر کرتے ہوئے کہا تھا کہ رجسٹرار کے پاس درخواست کو مسترد کرنے کے اختیارات ہی نہیں ہیں, وہ رجسٹرار بنے جج نہ بنے.